السلام علیکم، خیبر ٹائمز چینل میں خوش آمدید۔ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو بھی لائک کریں۔ آج ہم بات کر رہے ہیں واٹس اپ پرائیویسی اپڈیٹس 2021۔ واٹس اپ نے 2021 کے لیے جو نئی پالیسی یوزرز کے لیے بنائی ہے، ان کی چند باتیں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اگر آپ لوگ واٹس اپ پرائیویسی اپڈیٹ 2021 کے ساتھ اگری کرو گے تو آپ ان چند چیزوں کو واٹس اپ کے ساتھ شیئر کرنے کے پابند ہوں گے۔ اگر آپ لوگ اگری نہیں کرو گے واٹس اپ کی اس نیو پالیسی کے ساتھ، تو 8 فروری کو آپ کا واٹس اپ اکاؤنٹ بلاک کر دیا جائے گا۔ 8 فروری 2021 کے بعد آپ لوگ واٹس اپ یوزرز نہیں رہیں گے۔ اگر واٹس اپ نیو پالیسی کے ساتھ آپ لوگ اگری کرو گے تو یہ چیزیں واٹس اپ کو اویلیبل ہوں گے، جس میں نمبر ایک آپ کا لوکیشن ہے۔ آپ جہاں بھی ہوں گے، جس ملک میں بھی ہوں گے، واٹس اپ کو پتہ چلے گا کہ آپ یہاں پر ہو۔ اگری ہونے کے بعد یہ چیزیں واٹس اپ کے ساتھ شیئر کرو گے آپ اپنے مرضی کے ساتھ۔ دو نمبر پر جو ہے وہ بیٹری سٹیٹس ہے آپ کے موبائل میں، بیٹری جو ہے اس کا چارج کتنا ہے، کتنا پرسنٹ ہے، آپ یہ ڈیٹا بھی واٹس اپ کے ساتھ شیئر کرو گے۔ تین نمبر پر آپ کا واٹس اپ پروفائل پکچر ہے، آپ کا واٹس اپ سٹیٹس ہے، آپ کا واٹس اپ بائیو میں جو معلومات آپ نے ایڈ کی ہے، یہ سب چیزیں واٹس اپ کو ایکسیسیبل ہوگی، واٹس اپ یہ چیزیں دیکھ سکے گا۔ چار نمبر پر انٹرنیٹ راؤٹر ایکسیس ہے، واٹس اپ کو یہ پتہ چلے گا کہ آپ کون سے انٹرنیٹ راؤٹر سے کنیکٹڈ ہو، آپ کے پاس اور کون سے بندے اسی راؤٹر سے کنیکٹڈ ہے۔ چاہے ان لوگوں کے پاس واٹس اپ انسٹال بھی نہ ہو، پھر بھی واٹس اپ کو یہ پتہ چلے گا کہ آپ کے راؤٹر سے اور کتنے لوگ کنیکٹڈ ہے۔ نمبر پانچ، یور موبائل آئی پی ایڈریس، آپ کے موبائل آئی پی ایڈریس جو فون کے بیک سائڈ پر اکثر لکھا ہوتا ہے یا بعض موبائل میں موبائل کے اندر لکھا ہوتا ہے، واٹس اپ کو یہ بھی پتہ چلے گا کہ آپ کون سا موبائل یوز کر رہے ہیں، کہاں کا بنا ہوا ہے، اس کا آئی پی ایڈریس کیا ہے۔ چھ نمبر پر آپ کا واٹس اپ یوزیج ہے، واٹس اپ کو یہ پتہ چلے گا کہ آپ کون سے ویڈیوز یا میسیجز کون سے گروپس کو ٹرانسفر کر رہے ہیں۔ اگر وہ الیگل پائے گئے یا ان کو ذرا سا بھی شک ہو گیا کہ آپ جو کمیونیکیشن کر رہے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے، واٹس اپ پر آئی وی سی رولز کے خلاف ہے، تو واٹس اپ آپ کا اکاؤنٹ چند سیکنڈز میں بند کر سکتا ہے۔ ود آؤٹ اینی نوٹیفیکیشن آپ کا واٹس اپ اکاؤنٹ بلاک کیا جائے گا۔ یہ سب چیزیں آپ پرائیویسی اپڈیٹ 2021 کے ساتھ اگری ہونے کے بعد خود اپنی مرضی سے واٹس اپ کے ساتھ شیئر کرو گے۔ اگر آپ یہ چیزیں شیئر نہیں کرنا چاہتے تو پھر کیا ہوگا؟ سات نمبر پر آپ کا واٹس اپ اکاؤنٹ جو ہے وہ خود بخود بلاک ہو جائے گا، آپ واٹس اپ استعمال نہیں کر سکے گے 8 فروری 2021 کو، جہاں تک یہ معلومات واٹس اپ نے خود شیئرز کی ہے۔ اس کے بعد پتہ چلے گا 8 فروری 2021 کے بعد کہ وہ اگری نہ ہونے کی صورت میں اکاؤنٹس بلاک کریں گے یا کیا پالیسی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ضرور لائک کریں، خیبر ٹائمز کو سبسکرائب کریں، بڑی مہربانی۔